अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसी हैं आप सब लोग। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब ईमान, सेहत और तकवा की बेहतरीन हालत में होंगी इंशाअल्लाह ताला। आज एक छोटी सी बात मैं आपसे शेयर करना चाह रही हूँ। मेरी एक बहुत अच्छी, बहुत प्यारी दोस्त हैं, कॉलेज में लेक्चरर हैं, और वो मेरी तफसीर के लेक्चर बाकायदगी से सुनती हैं अल्हम्दुलिल्लाह। वो अक्सर मुझे कहती रहती हैं कि बच्चों के लिए भी कुछ ऐसा शुरू करें, और मैं हमेशा उनसे दुआ के लिए कहती हूँ कि दुआ करें अल्लाह पाक मुझे इसकी तौफीक दे और मेरे वक्त में बरकत दे। उनकी बेटी है 3.5 साल की। वो अल्हम्दुलिल्लाह उस दीन के करीब करने की बहुत कोशिशें करती रहती हैं। अल्लाह ताला उन्हें जज़ाए खैर दे। वो कहीं से ऑनलाइन कुरान भी उसको पढ़वा रही हैं। वो कहने लगी कि बेटी का दिल नहीं लगता कुरान पढ़ने में। वो कहती है मैं पढ़ते हुए बोर हो जाती हूँ। तो मैं उस दिन से इस पॉइंट पर सोच रही हूँ कि बोरियत कब होती है, जब हमारी दिलचस्पी नहीं होती। एक मिसाल है छोटी सी। अगर मैं आपसे आपकी बहन भतीजी के बारे में बात करूं तो आप फ़ौरन बड़ी तवज्जो से सुनने लग जाएंगे, और जितनी भी लंबी बात होगी आप बहुत ध्यान से मेरी बात सुनेंगे। दूसरी तरफ मैं आपको बताऊं कि मेरी हमसाई की भाभी की नंद की बहन का ये मसला या ये बात है, तो अगर आप इंटरेस्ट लेंगे भी तो शायद चंद सेकंड्स के लिए, उसके बाद आप बोर होना शुरू हो जाएंगे, क्योंकि आप उसको जानते नहीं, आपकी उससे जान पहचान नहीं है। जहाँ ताल्लुक़ होता है वहाँ मोहब्बत होती है, और जहाँ मोहब्बत होती है वहाँ दिलचस्पी होती है, और जहाँ दिलचस्पी होती है वहाँ बोरियत हो ही नहीं सकती। हमें अपने बच्चों में ये मोहब्बत उनके पैदा होते ही डालना शुरू करनी है, इवन जब वो बोलने की स्टेज पर भी नहीं होते, लेकिन वो सुनते तो हैं। हमें उनके दुनिया में आते ही उनका ताल्लुक़ रब से जोड़ना है। उनको उनके मोहसिन, उनके खालिक, उनके मालिक के बारे में बताना है। मसलन जब प्यार करते हुए हम कहीं अल्लाह पाक ने मेरी बेटी को या बेटे को कितना खूबसूरत बनाया है, अल्लाह पाक ने मेरी बेटी की आंखें कितनी खूबसूरत और रोशन बनाई हैं, मेरी बेटी के हाथ कितने खूबसूरत बनाए हैं अल्लाह पाक ने, मेरी बेटी को कितनी खूबसूरत मुस्कुराहट दी है अल्लाह पाक ने। आप यकीन करें अल्लाह का लफ्ज़ इतना ताकतवर है कि हर बार सुनने वाले को अपने साथ बांध लेता है। हम बच्चों को राइम्स लगा कर देते हैं, ट्विंकल ट्विंकल और इस तरह की, और फिर हमें जल्दी होती है कि बच्चे ABC और 1 2 3 फटाफट से सीख जाएं, ताकि जो भी हमारे घर में आए हम उसको फ़ख्रिया तौर पर बताएं, देखो मेरा बेटा 2 साल का है और वो पूरी ABC सुना रहा है और वो 50 तक काउंटिंग सुना रहा है, इस तरह से। लेकिन हकीकत ये है कि हमें उस वक्त बच्चों को कुरान की तिलावत सुनानी चाहिए। जब वो कुरान को सुनते हुए बड़े होंगे तो कुरान के साथ उनकी रूह का ताल्लुक़ बन जाएगा, और वो अल्लाह के साथ जुड़ जाएंगे। हम आजकल ये एक्सपेक्ट करते हैं कि बच्चे नर्सरी राइम्स और टॉम एंड जेरी देखते देखते जब होश संभालें तो अचानक वो कुरान से मोहब्बत में डूब जाएं। ऐसा नहीं हो सकता। ये ताल्लुक़ बनाना पड़ेगा माँ को। ये सारी की सारी कोशिश माँ की है। ये मेहनत माँ को करनी होगी। माँ जब हर छोटी बड़ी बात पे अल्हम्दुलिल्लाह, बिस्मिल्लाह, अस्तगफिरुल्लाह बुलंद आवाज़ में अपने बच्चे के पास कहेगी, 5 वक्त नमाज अदा करेगी, तो बच्चा तो पैदा होते ही ऑब्ज़र्व करना शुरू हो जाता है। वो डेफ़िनेटली सोचेगा, अपना दिमाग तो उसका चल रहा है, दिमाग तो काम कर रहा है, और वो उसके दिमाग में वो लफ्ज़ आहिस्ता आहिस्ता नक्श होना शुरू हो जाएंगे, और जब वो होश संभालेगा तो उसके लाशऊर में ये चीज़ें महफूज होंगी, और ये सब उसको आसान लगेगा क्योंकि उसका ताल्लुक़ बन चुका होगा। अल्लाह से, कुरान से मोहब्बत का ताल्लुक़ जब जुड़ जाएगा तो बच्चे दिलचस्पी भी लेंगे और शौक़ से कुरान पढ़ेंगे भी, और अल्लाह के अहकामात पर भी अमल करेंगे। मेरा ख़्याल है ये आजकल बहुत आम मसला है। लोग बच्चों को दीन के करीब करना चाहते हैं, इसके लिए वो कोशिश भी करते हैं, वो उनको वीकली किसी दीनी महफ़िल में भी लेकर जाते हैं। ये बहुत अच्छी कोशिश है ये। लेकिन एक बात समझ लें कि वीकली किसी दर्स से आप अपने बच्चे का दिमाग नहीं बदल सकते, उसकी नेचर नहीं बदल सकते। इसके लिए माँ को बच्चे के पैदा होते ही कोशिश शुरू करना पड़ेगी
یہ بہت مشکل ہے کہ ماں سارا دن فون پر گانے سنے، ڈرامے دیکھے اور بچہ ہوش سنبھالتے ہی قرآن سے محبت کرنے لگے۔ اللہ کی رحمت سے ممکن تو سب ہے، لیکن ایسا ہوتا بہت کم ہے۔ ہم ایک بیج بوتے ہیں زمین میں، جس چیز کا بیج ہوگا وہی پودا نکلے گا۔ بچے کے پیدا ہونے سے لے کر پہلے 2 سال تک یہی وقت ہے بیج بونے کا۔ آپ جو بیج بوئیں گے ویسا ہی پودا تیار ہوگا۔ یہ تو تھا بہت ابتدائی مرحلہ۔ اب سوال آتا ہے کہ بچے بڑے ہو گئے ہیں، اب یہ بات سمجھ میں آتی ہے کہ ان کو اللہ کے قریب کرنا چاہیے، تو اس کے لیے آپ کو خود مثال بننا پڑے گا۔ جب آپ نماز کی پابند ہوں گی، آپ کے ہر کام سے پہلے بسم اللہ ہو پڑھنا آپ خود پر لازم کر لیں گی۔ جب آپ ہر کام کرنے سے پہلے انشاءاللہ بولیں گی، ہر اچھی بات پر الحمدللہ بولیں گی اور بلند آواز سے بولیں گی، تو بچے بھی اس کو سنیں گے، کیونکہ بچے بہت کچھ سکھانے سے نہیں سیکھتے، بہت ساری چیزیں وہ آبزرو کر کے سیکھ جاتے ہیں۔ آپ کا کوئی بھی کام ہو، اس کو اپنے رب سے جوڑ کر بچوں کو بتائیں، کہیں کہ دیکھو بیٹا اللہ پاک کتنے رحیم و کریم ہے، ہمارا یہ کام اتنی آسانی سے ہو گیا اور اب ہمیں شکر کرنا چاہیے۔ بچوں کے سامنے الحمدللہ کہیں، اور جب کچھ کام بگڑ جائے تو بھی اس کا ذکر اس انداز میں کریں کہ دیکھو بیٹا میری وجہ سے یہ کام خراب ہو گیا، لیکن یہ اللہ کی رحمت ہے، کیونکہ یہ اس سے زیادہ بھی خراب ہو سکتا تھا۔ کوئی بھی مشکل ہو ان کے سامنے یہ مت کہیں کہ آپ کے ابو کر دیں گے، آپ کے دادا کر دیں گے، آپ کے چچا کر دیں گے، کہیں انشاءاللہ اللہ پاک اس کو ٹھیک کر دیں گے۔ بچوں کو ڈائریکٹ کریں اللہ تعالیٰ کے ساتھ، درمیان میں سے سب کچھ نکال دیں، خود کو بھی نکال دیں، تاکہ ہر امید وہ اللہ سے جوڑیں۔ وہ کبھی بھی مایوس نہیں ہوں گے اگر آپ انہیں اللہ سے امید باندھنا سکھا دیں گے۔ انہیں سکھائیں کہ صرف اللہ سے مدد مانگنی چاہیے، جو بھی حالات ہوں، جو بھی مشکل ہو، صرف اور صرف اللہ سے مانگنا ہے۔ اس کے لیے ہمیں بچوں کے قریب ہونا پڑے گا، ان کے دوست بننا پڑے گا۔ پریشر میں لا کر، مار کر، ڈانٹ کر، زبردستی آپ انہیں کچھ نہیں سکھا سکتے۔ پہلے ان کے دل میں اپنی جگہ بنائیں اور پھر اس دل کو اللہ کی محبت سے بھر دیں۔ یقین کریں اس سے بڑا کوئی تحفہ آپ نہیں دے سکتے اپنے بچے کو۔ ہمیں کوشش ضرور کرنی ہے اور بھرپور کرنی ہے، تاکہ ہم اللہ کی بارگاہ میں سرخرو ہو سکیں۔ باقی وہی رب ہے جس کی کریم انگلیوں کے درمیان ہمارے دل گھومتے ہیں۔ جامعہ ترمذی حوالہ نمبر 3522 ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ہر آدمی کا دل اللہ تعالیٰ کی 2 انگلیوں کے درمیان ہے۔ اس نے جس دل کو چاہا دین پر قائم رکھا اور جس کو چاہا ٹیڑھا کر دیا۔ اپنی اولاد کے لیے دعائیں کریں، رب سے مدد مانگیں۔ وہ چاہے تو ہم اس کی طرف رجوع کر لیں، وہ چاہے تو ہمیں اپنی محبت دے دے، وہ چاہے تو اپنی محبت سے محروم کر دے، وہ چاہے تو ہمیں اپنی عبادت کا موقع دے دے۔ وہ تو بادشاہ ہے۔ اور خود بھی یہ سمجھ لیں اور بچوں کو بھی گھول کر پلا دیں کہ یہ جو زندگی ہمیں ملی ہے یہ اس رب کریم نے دی ہے، یہ اس کی عطا ہے۔ اس زندگی میں جو کچھ دیا ہے اسی نے دیا ہے۔ ہماری تمام ضروریات کا پورے کرنے والا ہمارا رب ہے، وہی ہے جو ضروریات کو پیدا بھی فرماتا ہے۔ ہمارے اندر بھوک کا احساس پیدا کرنے والا بھی ہمارا رب ہے، اور ہمیں رزق دینے والا بھی ہمارا رب ہے۔ ہمارا کام صرف اطاعت ہے رب کے احکامات کی، اور رب کے احکامات قرآن میں واضح طور پر موجود ہیں۔ جتنے بھی جذبے ہیں ان جذبوں کو پیدا کرنے والا بھی ہمارا رب ہے۔ ہماری آنکھوں کو روشنی سے بھرنے والا بھی ہمارا رب ہے۔ ہمارے ہاتھوں پاؤں کو حرکت کے قابل بنانے والا بھی ہمارا رب ہے۔ ہمیں سونگھنے کی حس دینے والا بھی ہمارا رب ہے، اور ہمیں سننے کے قابل بنانے والا بھی صرف اور صرف ہمارا رب ہے۔ زندگی بھی اسی کی دی ہوئی ہے اور موت بھی وہی دے گا، اور موت بھی ایک نعمت ہے۔ سوچیں اگر موت نہ ہوتی، ہمارے پردادا، ان کے دادا، ان کے دادا آج پتہ نہیں کتنی تکلیف میں تڑپ رہے ہوتے، بڑھاپے کی وجہ سے ہلنے جلنے سے قاصر ہوتے۔ محبت اپنی جگہ، لیکن ہمیں آج اپنے پردادا، ان کے دادا کے نام بھی یاد نہیں۔ ہم ان کو کیسے سنبھال سکتے، ان کی تکلیف کو دیکھ سکتے؟ اس لیے اللہ کے ہر کام میں حکمت ہے، یہ اپنے بچوں کو سمجھائیں، اور یہ خود بھی سمجھنا ہے اور بچوں کو بھی سمجھانا ہے۔ جب ہم اپنی پوری ایفرٹ ڈالیں گے
تو یقیناً اللہ تعالیٰ کی مدد ہمارے شامل حال ہوگی، اور ہمارے بچے ہمارے رب کے قریب ہو جائیں گے، رب سے محبت کرنے لگیں گے، قرآن سے محبت کرنے لگیں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔